هذا التصوير دروازي واغلى. زبردست زبردست پلی ہاتھ کھڑے دے وہ پپا پپا جی بول پپا جی جی پپا آگے نہیں پیچھو جی لگا پیچھو جی پپا جی جتنا بولا اتنا ہی بول چپ کیوں ہے منہ میں زبان نہیں ہے کیا ہے نا پپا جی زبان لڑاتا ہے سوری پپا جی پہلے غلطی کرتا بعد میں سوری بولتا ہے اگلی بار پہلے سوری بولوں گا پاپا مطلب بعد میں غلطی کرے گا